نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة سبا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال اوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل صابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير صدق الله العظيم. اب یہاں ذکر ہو رہا ہے پہلے حضرت داؤد اور حضرت سلیمان کا اور اس کے بعد ملکہ علاقہ سبا میں جو قوم آباد تھی ان کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عذاب آیا تھا اس کا تذکرہ ہے، اگرچہ وہاں یہ مذکور نہیں ہے کہ ان کے پاس کوئی رسول آئے اور انہوں نے اس رسول کی دعوت کو رد کیا، اس کا ذکر نہیں ہے واللہ عالم. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ مِنَّا فَضْلًا اور ہم نے داود کو خاص اپنے خزانہ فضل سے بہت سا فضل عطا کیا. یا جبال اوبی معه ہم نے پہاڑوں کو حکم دیا کہ اے پہاڑوں ان کے ساتھ آواز میں آواز ملا کر ان کے حمد کے جو ترانے ہیں ان میں شامل ہو جاؤ. تعویب کہتے ترجیح کو، کوئی ترانہ ہوتا ہے تو اس میں کچھ باتیں کہہ کر پھر کوئی چیز دہرائی جاتی ہے، وہ ایک بند آتا ہے جو بار بار جس کی تکرار ہوتی ہے وہ ترجیح کہلاتی تعویب. وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ اور یہی وَالطَّيْر یہی حکم ہم نے پرندوں کو بھی دیا تھا. وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ اور اس کے لیے ہم نے لوہے کو نرم کر دیا تھا. اَنِ اعْمَلْ صَابِغَاتٍ کہ بناؤ اے داؤد کشادہ ذرہیں، وَقَدِّرْ فِي الصَّرْدِ اور ذرہوں کے لیے جو کڑیاں جوڑنی ہیں ان کو بڑے اندازے سے جوڑو. وَعَمَلُوا صَالِحًا ظاہر بات ہے کہ وہ جو زرہ ہوتی تھی وہ ایسے بنائی جاتی تھی کہ جہاں تک حرکت کا تعلق ہے اس میں رکاوٹ نہ ہو، پوری پروٹیکشن بھی ہو لیکن یہ کہ حرکت جو ہے لڑنے والے کو جو ضرورت ہے اس میں کہیں رکاوٹ نہ ہو، تو اس میں کڑیاں اور جوڑ لگائے جاتے ہیں وہ تھے اصل شے. وعملوا صالحا اور اچھے عمل کرو، انی بما تعملون بصیر جو کچھ تم کر رہے ہو وہ میں دیکھ رہا ہوں. ولسلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر اور حضرت سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا تھا، اس کا صبح کا چلنا تھا ایک ماہ کی منزل کے برابر اور شام کا چلنا تھا ایک ماہ کی منزل کے برابر. یعنی یہ کہ جو سفر عام طور پر عام رفتار سے گھوڑوں پر اونٹوں پر ایک مہینے میں طے ہوتا ہے وہ ہوا اس زور کے ساتھ چلتی تھی کہ اس سفر کو طے کرا دیتی تھی ایک شام میں یا ایک صبح میں، چنانچہ یہ سمندروں میں ان کے جو ہے وہ چلتے تھے. وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطَرِ اور ہم نے ان کے لیے بہا دیا پگھلے ہوئے تانبے کا ایک چشمہ. وَمِنَ الْجِنِّ مَن يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ اور جنات کو ہم نے اس کے لیے مسخر کر دیا جو اس کے سامنے کام کرتے تھے اس کے حکم کے مطابق بِإِذْنِ رَبِّهِ اللہ کے حکم کے تحت. وَمَن يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا اور جو کوئی بھی ان میں سے کجی اختیار کرتا تھا ہمارے حکم سے نُذِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ اسے ہم مزہ چکھاتے تھے آگ کا. يَعْمَلُونَ لَهُ وہ جنات جو ہیں ان کے لیے بناتے تھے کرتے تھے مَا يَشَاءَ جو کچھ وہ چاہتا تھا، یعنی حضرت سلیمان مِنْ مَحَارِيب تلے بناتے تھے، وتماثيل اور مجسمے اور تصویریں بناتے تھے، وجفان کل جواب یہ تصویر سازی اور مجسمہ سازی شریعت محمدی میں آ کے مطلقاً حرام کر دیے گئے، لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یہاں اس سے پہلے وہ حرام نہیں تھے. جیسے سجدہ تعظیمی حرام نہیں تھا اسی طریقے سے شریعت محمدی میں اسے حرام کر دیا گیا، اسی طرح یہ چیزیں بھی حرام نہیں تھیں اب حرام ہیں. البتہ کیمرے کے بارے میں اختلاف ہے جو بہت سے لوگوں کو اشکال ہو جاتا ہے، ہاتھ سے تصویر بنانا ہاتھ سے مجسمہ بنانا یہ تو حرام مطلق ہے، اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں، لیکن یہ کہ اب جو کیمرہ ہے وہ عکس لے رہا ہے وہ ہاتھ کا، اس میں کوئی دخل نہیں ہے، کوئی تخلیقی کام جو ہے انسان کا ہاتھ اس میں نہیں کر رہا ہے، اس اعتبار سے پھر اختلاف رائے ہے. عالم عرب کے اکثر علماء کی رائے یہ ہے کہ یہ حرام نہیں ہے، فوٹو جو ہے اگرچہ مکروہ کے درجے میں رہے گا، خامخواہ بغیر ضرورت کے فوٹو کھینچنا کھنچوانا البم بنانا قبروں میں لٹکانا یہ چیزیں یقیناً مکروہ ہیں اور ان میں بعض چیزیں مکروہ تحریمی کی حد تک آ جائیں گی، لیکن یہ کہ ایسے جیسے کہ تمدنی ضرورت ہے، اب یہ کہ کرمنلز کی شناخت کے لیے فوٹو یا پاسپورٹ کے لیے فوٹو اس قسم کی چیزیں، یا تعلیم کے لیے آج کل فوٹو کی بہت ضرورت ہے، میڈیکل ایجوکیشن کے اندر اگر فوٹوز نہ ہو تو بڑا مشکل ہو جائے، ان کی ٹیکسٹ بکس کیسے بنیں گی،
تو اس میں جائز ہے. اور اسی حوالے سے پھر ہم نے یہ دین کی اگر کسی تمدنی ضرورت کے لیے یہ جائز ہے تو یہ دین کی خدمت کے لیے یہ ویڈیو وغیرہ کا سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے کہ یہ پھر یقیناً جائز ہے. اور اس میں بہت سے علماء کے فتوے موجود ہیں, عالم عرب کے چوٹی کے جو حنفی علماء ہیں ان کے بھی فتوے موجود ہیں, لیکن ہمارے علماء اس میں سے بات جو ہے بہت جو ہے اس میں سختی کرتے ہیں اس حکم کے اندر. بہرحال یہاں میں نوٹ کرا دیا کہ فرشت جہاں تک معاملہ حضرت سلیمان کا, ان کے زمانے میں تو مجسمہ سازی ان کے حکم سے ان کے جنات کرتے تھے. وجفانم کا جواب, اور ایسے لگن تالاب جیسے بڑے بڑے جس کے اندر پانی بھرا رہے یا کوئی اور مشروب رہے, وہ قدوری راسیات اور ایسی دیگیں کہ جن کو ہلا کوئی نہیں سکتا تھا, وہ بس چولہوں کے اوپر جمی رہتی تھی. یہ سنا ہے کہ ایسی ایسی اس قسم کی دیگیں جو ہیں وہ آپ کو نظر آتی ہیں جو بڑے بڑے جو مزار ہیں ان کے ساتھ جب یہ عرس ہوتا ہے تو جو دیگیں پکتی ہیں تو وہ اتنی جسیم اتنی بڑی ہوتی ہیں کہ ان میں پورے پورے آدمی اتر کے پھر جو ہے وہ وہاں پہ ان کو ہلا رہے ہوتے ہیں کر رہے ہوتے ہیں. تو اسی طریقے سے وہاں بھی حضرت سلیمان کے لیے اس قسم کی دیگیں کہ جو چولہوں پر جمی رہتی تھی ہل نہیں سکتی تھی وہاں سے. اے ملو اعلیٰ داؤد شکرا, اے داؤد کی اولاد حضرت سلیمان انہیں کے بیٹے ہیں, اب عمل کرو شکر گزاری کے جذبے کے تحت. وقلیل من عبادی الشکور, اور یقیناً میرے بندوں میں کم ہی ہیں کہ جو میرے شکر گزار ہوں. فلما قضینا علیہ الموت, جب ہم نے اس پر موت وارد کر دی حضرت سلیمان پر, ما دلہم علی موتہ الا دابۃ الارض, حضرت سلیمان اپنے عصا کی ٹیک لگا کر کھڑے تھے اور وہ نگرانی کر رہے تھے ان کی جو جنات کام کر رہے تھے, تو ان کا انتقال ہو گیا, روح نکل گئی لیکن جسم وہی کھڑا رہا, جنات سمجھے کہ ابھی یہ زندہ ہے. ما دلہم علی موتہ الا دابۃ الارض, اس کی موت سے آگاہ نہیں کیا انہیں مگر زمین کے یہ جو گھن کھا جاتا ہے یا جو دیمک لگتی ہے, جب ان کے تاکل من ساقہ, جو کھا گیا اس کے عصا کو جب وہ عصا گرا ہے. فلما خرا تبیرت الجن واللہ کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین, تب ان پر یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ تو فوت ہو چکے ہیں, اور ہمارا جو گویا کہ ایک طرح سے رہائی کا پروانہ, ان کی موت جو ہے وہ ہماری رہائی کا پروانہ ہے. اور یہ بات بھی واضح ہو گئی کہ اگر ہمیں غیب کا علم ہوتا تو ہم اتنے عرصے اس ذلت کے اندر مبتلا نہ رہتے, ہمیں پتہ ہی نہیں چلا کہ ان کا انتقال ہو گیا. لقد کان لسبعین فی مساکنہم آیا, یہ سبا کا علاقہ جو ہے یہ یمن ایک زمانے میں بہت متمدن اور بہت مہذب اور بہت خوشحال تھا. مولانا مودودی لطفی القرآن میں جو اس زمانے کے کانٹمپریری جو جن لوگوں نے سفر نامے لکھے ہیں, ان کا زمانہ غائب بات ہے حضرت سلیمان کے بعد, وہ جو ملکہ سبا تھی وہ ایمان لے آئی تھی. اب یہ تو کہیں مذکور نہیں کہ واپس وہیں پہنچی کہ نہیں پہنچی, لیکن بہرحال اس کے بعد جو ہے وہاں پر ایک بڑا تمدن جو ہے اور عمدہ تمدن, وہ کچھ 700-800 برس تک بہت عروج کا دور تھا ان کا. اور یہ ساری جو تجارت تھی جو بعد میں قریش کے پاس آ گئی تھی, ایسٹ ویسٹ ٹریڈ, یہ اس دور میں یہ سبا کی قوم کے پاس یہ ٹریڈ کی منوپلی تھی کہ سارا سامان جتنا تجارتی ہوتا تھا جزائر شرق الہند اور ہندوستان اور چین سے وہ آ کر یمن کے ساحل پر اترتا تھا, یورپ سے سارا سامان آ کر فلسطین کے ساحل پر اترتا تھا. ان دو پوائنٹس کے درمیان ان کے قافلے جاتے تھے, وہ ادھر سے مال وہاں گئے, وہاں کا مال ادھر لے آئے. تو گویا کہ جو ورلڈ ٹریڈ تھی اس وقت کی, اس کی مونوپولی ان کے پاس تھی. لیکن اس کے بعد ان میں ایک ناشکری کا جذبہ پیدا ہوا. یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, یہ نہیں ہے کہیں مذکور کہ ان کے پاس کوئی رسول بھیجے گئے, انہوں نے اس کی دعوت کو رد کیا, لیکن عذاب الہی ان پر آیا ہے. لقد کان لسبعین فی مساکنہم آیا, یقیناً قوم سبا کے لیے ان کے مسکن میں جو ان کی بستیوں میں جن میں وہ رہتے تھے نشانیاں تھیں, یعنی ہماری رحمت اور ربوبیت اور فضل کی نشانیاں. جنتان عن یمینی و شمال, دو باغات کے سلسلے داہنی اور بانی طرف, درمیان ان کی شاہراہ تھی جس پر قافلے چلتے تھے, ادھر بھی مسلسل باغات کا سلسلہ, ادھر بھی مسلسل باغات کا سلسلہ. کلو برزق ربکم واشکر لہ, کھاؤ اپنے رب کے رزق میں سے اس کا شکر ادا کرو. بلدۃن طیبۃن ورب الغفور, کیا ہی یہ عمدہ اور پاکیزہ یہ تمہارے لیے بستیاں ہیں جو ہم نے تمہیں دی ہیں, اور تمہارا پروردگار ہے بخشنے والا. فاعرضوا, پھر انہوں نے اعراض کیا. فارسل علیہم سیل العرم, ارے میں پھر ہم نے ان کے اوپر بھیج دیا ایک زوردار سیلاب, ایک نالا. اصل میں یہ بند تھا جو ٹوٹا ہے, سد معارب, وہ بند ٹوٹا ہے تو پھر بند ٹوٹنے سے جو کچھ ہو, خدا نہ خواستہ, خدا نہ خواستہ کہیں ہمارا یہ تربیلا ڈیم ہے یا منگلہ ڈیم ہے, اگر اس کا مسئلہ ہو جائے تو کیا ہوگا, تباہی آئے گی, بس اس کا تصور کیجئے. تو ہم نے وہ اس کو سیلاب کا ریرا زوردار بھیجا. وہ بدلنا ہوں بجنتیں ہیں,
جنتین ذوات اکل خمط و اصل و شعی من سدر القلیل، اور اب ہم نے اس کے بعد جو ہے وہاں پر ان کے وہ باغات تو سیلاب سے تباہ ہو گئے، ان کے ان دو باغات کے سلسلے کی بجائے ہم نے بدل دیے ان کو، جھاڑ جھکاڑ جو وہاں پر ہوگا تو ان میں کچھ کسیلا سی چیزیں جیسی ہوتی ہیں، یہ پیلو اور ڈیلے وغیرہ جو خود رو جھاڑیوں کے اندر بھی کچھ چھوٹے سے بیر کی طرح کی چیزیں لگ جاتی ہیں، بس اس کے سوا وہاں کچھ نہ رہا، کچھ تھوڑے سے بیری کے پیڑ بھی رہ گئے اور کچھ نہیں. ذالک جزائناہم بما کفروا، یہ ہم نے ان کو بدلا دیا ان کی ناقدری اور ناشکری کے باعث. وحل مجادی للکفور، اور ایسا بدلہ تو ظاہر بات ہے کہ ہم برا بدلہ دیتے ہی ان کو ہے کہ جو ناشکر ہوتے ہیں. وجعلنا بینہم وبین القرى التی بارکنا فیہا قرى ظاہرۃ وقدرنا فیہا السیر، اب اس عذاب سے پہلے جو شکل تھی کہ جب وہ سفر کرتے تھے تو دائیں بائیں مسلسل باغات کے سلسلہ تھے، اس کے اوپر مزید یہ کہ وجعلنا بینہم وبین القرى التی بارکنا فیہا، ہم نے ان کی ان آبادیوں اور ان آبادیوں کے درمیان کے جن کو ہم نے مبارک بنایا ہے، بارکنا فیہا یعنی فلسطین کا علاقہ، شام کا علاقہ، کیونکہ یورپ کا سارا سامان آتا تھا وہاں اور اس سے آتا تھا یمن میں، تو یہاں سے وہاں تک جو ان کی شاہراہ تھی اس پر تھوڑے تھوڑے وقفے سے بستیاں آباد تھی، آبادی تھی، اس لیے کہ پھر انہیں کوئی ڈر نہیں، کوئی کہیں ڈاکوؤں کا خوف نہیں، پھر یہ کہ تمام سامان جو ہے راستے کا جو ہے وہ بھی ملتا جا رہا ہے، خوراک کا بھی بندوبست ہے، آرام کا بھی بندوبست ہے. قدرنا فیہا السیر، اور ہم نے اس کے اندر ان کے سفر کی منزلیں مقرر کر دی تھیں تاکہ وہ ایک ایک منزل کے مطابق سفر کریں اور بڑھیں. سیروا فیہا لیالیا و ایاما آمنین، اور ہم نے ان سے کہہ دیا تھا کہ اب اس میں سفر کیا کرو دن میں بھی رات کو بھی اور بغیر کسی کھٹکے کے، تمہیں سارا کا سارا امن میسر رہے گا. فقالوا، اب ان کی ناشکری کی بات آ رہی ہے، فقالوا ربنا باعد بین اسفارنا، اے پروردگار ہمارے سفروں میں یہ بوجھ پیدا کریے، کیا کوئی اس میں ایڈونچر ہے ہی نہیں، کہیں کوئی رسک ہی نہیں، کوئی خطرہ ہی نہیں ہے، تو کوئی بات نہ بنی. ظلموا انفسہم، اور انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا. فجعلناہم احادیث، تو ہم نے ان کو بنا دیا کہانیاں، یعنی اب کہانیاں رہ گئیں کہ کبھی کوئی قوم یہاں آباد تھی، ان کی کوئی حقیقت وہاں پھر باقی نہ رہی. ومزقناہم کل ممزق، اور ہم نے بکھیر دیا ان کو اور توڑ کر اور ریزہ ریزہ کر دیا. اصل میں یہ اسی وقت، یہ جو آیا ہے سیلاب، یہ سن 450 یا 451 عیسوی کا واقعہ ہے، حضور کی بعثت سے زیادہ پرانا نہیں ہے، کیونکہ حضور کی جو ولادت مبارکہ ہے وہ 570 ہے یا 571 ہے، تو گویا کہ 125 برس کا، 125 برس قبل کا یہ واقعہ ہے. اور اسی کے بعد پھر قریش کو عروج حاصل ہوا ہے، اور قریش کو پھر یہ پوری جو ہے یہ جو ایسٹ ویسٹ ٹریڈ تھی یہ پھر ان کے ہاتھ میں آئی. اب ان کے قافلے چلتے تھے اور وہ سامان ادھر سے ادھر کرتے تھے، تو ان کو خوشحالی اسی کی وجہ سے ملی ہے. اور یہ جو ہے علاقہ اس سے پہلے جیسا کہ میں نے کہا بہت خوشحال تھا، بہت آباد علاقہ تھا. قالوا ربنا باعد بیننا اسفارنا وظلموا انفسهم فجعلناهم احادیثا ومزقناهم كل ممزق، یہ میں بتانے لگا تھا کہ پھر کچھ قبیلے یہاں سے اس سیلاب کے بعد منتشر ہو کر جا کر عرب کے مختلف علاقوں میں آباد ہوئے، انہی میں سے یہ اوس اور خرجج کے دو قبیلے تھے جو مدینے میں آ کر آباد ہوئے. یہ بھی کوئی بہت پرانے لوگ نہیں تھے یہاں کے، بلکہ یمن سے آ کر یمن کی اس تباہی کے بعد پھر یہ دو قبیلے یہاں آباد ہو گئے. کچھ اور قبیلے ان سے بھی آگے بڑھ کر عراق اور شام میں جا کر آباد ہوئے. تو یمن کیونکہ بہت ہی ایک جس کو ہم کہتے ہیں مردم خیز علاقہ تھا، زرخیز بھی اور بہت ہی زیادہ مردم خیز بھی، تو پھر ان سے جو قبیلے بکھرے ہیں، مزق نہ ہو کلّا ممزق، تو ان کو جو ٹکڑے کر دیا، کوئی کہیں گیا کوئی کہاں، جس کا جہاں سیل سمایا چلا گیا. ان نفیزان کا لایات ان لکن صبار شکور، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں صبر کرنے والوں کے لیے اور شکر کرنے والوں کے لیے. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ اِبْلِيسُ ظَنَّهُ، اور ابلیس نے ان کے بارے میں اور انہوں نے ابلیس کے اس گمان کو اس پورا کر کے دکھا دیا. فَاتَّبَعُوهُ، اور انہوں نے اسی کی پیروی کی، گمان کیا تھا ابلیس نے کہ اے اللہ تو ان آدم کی اولاد میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا، تو انہوں نے سچا کر دکھایا. صدقہ علیہم ابلیس و ظنہ، فتبعوہ الا فریق من المومنین، اور سب انہوں نے پیروی کی سوائے کچھ بہت ہی کم تعداد میں مومنین کے. اب میں کچھ حصہ چھوڑ رہا ہوں. وما ارسلنا کا الا کافتا للناس بشیرا و نذیرا، اب یہ آیت نمبر 28 ہے جو میں نے لی ہے. اور اے محمد، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا ہے مگر پوری نوع انسانی کے لیے بشیر و نذیر بنا کر. یہ ہے وہ مرکزی آیت جس کے حوالے سے وہ پورا فلسفہ دین میں تازہ کیجئے کہ پہلے جو کام رسول کرتے تھے وہ اب امت کے ذمہ ہے، تمام انسانوں تک اس دین کے پیغام کا پہنچانا، ان پر حجت قائم کرنا، شہادت علی الناس کا تقاضا پورا کرنا، یہ ذمہ داری ہے امت مسلمہ کی. اسی لیے
رسول ملک رسول بشر، تیسری لنک امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے دو ہی تھیں، اللہ یستفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، جو سورہ حج میں ہم نے پڑھی ہے. اللہ فرشتوں میں سے بھی اپنا پیغامبر چن لیتا ہے اور انسانوں میں سے بھی، فرشتوں میں سے جبرائیل، انسانوں میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس سے پہلے اور تھے. لیکن یہ کہ اب اس میں ایک مستقل لنک جو ہے تیسری، وہ ہے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن یہ کہ اکثر لوگوں کے علم میں نہیں ہے، وہ علم نہیں رکھتے. وہ یقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین، اور وہ کہتے ہیں کب ہوگا یہ وعدہ پورا، اگر تم سچے ہو تو بتاؤ. قل لکم میعاد یوم لا تستاخرون عنه ساعة ولا تستقدمون، کہہ دیجئے تمہارے لیے ایک دن معین ہے، اس سے نہ ایک ساتھ پہلے وہ معاملہ ہو سکتا ہے نہ ایک ساتھ بعد ہوگا، وہ تو ہوگا اسی وقت، نہ تمہارے جلدی بچانے سے ہوگا، نہ ہم اگر جلدی لانا چاہے تو ہوگا، اور نہ تمہارے اس کی دعاؤں سے اور چیخنے چلانے سے وہ ٹلے گا وقت، اور نہ کوئی اور جو ہے اس کو ٹال سکے گا. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القران ولا بالذي بين يديه، اور ان کافروں نے کہا یا کہتے ہیں ہرگز نہیں مانیں گے ہم، ایمان لائیں گے نہ اس قرآن پر نہ اس پر کہ جو اس سے پہلے ہے. یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اس آیت میں تورات کو بھی قرآن سے تعبیر کیا گیا. جیسے سورہ قصص میں ہم دیکھ چکے ہیں سحران تظاہرا، یہ دو جادو ہیں کہ جنہوں نے آپس میں گٹھ جوڑ کر لیا ہے، ایک قرآن ایک تورات. تو یہاں پر بھی انہوں نے کہا کہ ہم ہرگز نہیں مانیں گے لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذی بین یدیہ، نہ اس کو کہ جو اس سے پہلے تھا. ولو ترى اذ الظالمون موقوفون عند ربهم، کاش کہ تم دیکھ سکتے جب یہ ظالم کھڑے کیے جائیں گے اپنے رب کے سامنے. یرجع بعضهم الى بعض للقول، اس وقت ان کے درمیان تکرار ہوگی، بعض بعض سے کوئی بات کہیں گے جو الٹا کر اس کا جواب دیں گے. یقول الذین استضعفوا، وہ لوگ جو کہ دبا لیے گئے تھے، کمزور تھے، پیچھے چلنے والے تھے، عوام الناس تھے، وہ کہیں گے للذین استکبروا، اپنے وہ سرداروں سے جو متکبر تھے، للذین لولا انتم لکنا مؤمنین، اگر آپ لوگ نہ ہوتے تو ہم تو ایمان لے آتے. جیسا کہ میں بتا چکا ہوں کہ جس طریقے سے وہ پروپیگنڈا کرتے تھے اور اپنے عوام کو روکتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دور رکھتے تھے، اس کے کچھ کا وہاں پہ یہ مظاہرہ ہوگا. وہ کہیں گے کہ اگر تم نہ ہوتے تو ہم تو ایمان لے آتے. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا، کہیں گے جواب میں وہ جو متکبرین تھے مستکبرین ان لوگوں سے جنہیں انہوں نے دبایا ہوا تھا، نحن صددناكم کو مجھے ہوتا بعد اس جہاں کو، کیا ہم نے روکا تھا تمہیں اس ہدایت سے تو تمہارے پاس آ گئی تھی، بل کنتم مجرمین، بلکہ تم خود بھی مجرم تھے. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا، اور کہیں گے وہ کمزور اور دبے ہوئے لوگ ان سے کہ جنہوں نے استکبار کیا تھا، بل مکر الليل والنهار استامروننا ان نكفر بالله، بلکہ تمہارا تو صبح شام تمہاری چالیں یہی تھی، تم اسی تدبیر میں رہتے تھے، اسی کے لیے نئے نئے اشکرے چھوڑتے تھے کہ ہم کفر کریں اللہ کا اور نجعل لہو اندادا، اور اس کے لیے مد مقابل اور شریک ٹھہرا دیں. وہ اسد الندامت لما راو العذاب، اور جب وہ دب دونوں کے دونوں دیکھ لیں گے عذاب کو، وہ مستقبلین بھی اور مستضعفین بھی، تو پھر وہ اپنی ندامت کو چھپانے کی کوشش کریں گے. وجعلنا الاغلال فی الاعناق الذین کفروا، اور ہم ان کافروں کی گردنوں میں توق لٹکا دیں گے. اس توق کا ذکر اگلی سورت میں آئے گا، بلکہ سورہ یاسین میں، اگلی سے اگلی میں. حل یجزون الا ما کانوا یعملون، لیکن یہ کہ ان کو بدلہ وہی کچھ مل رہا ہے جو عمل انہوں نے کیا تھا. وما ارسلنا فی قرية من نذیر الا قال مترفوها انا بما ارسلتم به کافرون، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی بھی بستی میں ایک کسی خبردار کرنے والے کو، مگر یہ کہ وہاں کے آسودہ حال لوگوں نے یہی کہا کہ ہم جو کچھ تم لے کر آئے ہو ہم اس کا انکار کرتے ہیں. وقالوا نحن اکثر اموالا واولادا، اور ان کا ہم زیادہ ہیں، بیٹے ہمارے، اولاد ہماری، مال ہمارے پاس، تم کہاں سے چن لیے گئے اللہ کا جو ہے اور اللہ کی رحمت تمہارے پاس آ گئی. نحن اکثر اموالا واولادا وما نحن بمعذبین، اور ہرگز ہم پر کوئی عذاب نہیں آئے گا. جب اللہ ہمیں پسند کرتا ہے تو اس نے ہمیں دولت دی ہے، بیٹے دیے ہیں، عزت دی ہے، وجاہت دی ہے، سرداری دی ہے، چودراہٹ دی ہے، یہ ایسے تو نہیں ہو سکتی. اللہ نے ہمیں پسند کیا ہے، تو اللہ کو اگر ہم پسند ہیں تو ہمیں عذاب کیسے دے گا؟ وہ عذاب نہیں دے گا. قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، کہہ دیجئے نبی کہ رزق کا معاملہ بالکل مختلف ہے، وہ تو میرا پروردگار جس کے لیے چاہتا ہے کشادہ کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. اس کا ہدایت اور ضلالت سے کوئی تعلق نہیں، گمراہی اور ہدایت سے رزق کا کوئی تعلق نہیں. وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم ان اللہ عندنا زلفا، اور یہ تمہارے مال اور اولاد نہیں ہیں جن کے ذریعے سے تم ہمارا قرب حاصل کر سکو. ابھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ رہا ہے. الا من آمن وعمل صالحا، ہمارا قرب حاصل ہوتا ہے ایمان سے اور عمل صالح سے.
فَأُولَئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ بِمَا عَمِلُوا، ان کو پھر دوہرا اجر ملے گا ان کے اعمال کی وجہ سے، وَهُمْ فِي الْغُرَفَاتِ آمِنُونَ، اور وہ جنت کے بالا خانوں میں بڑے امن سے ہوں گے. وَالَّذِينَ يَسْعَوْنَ فِي آيَاتِنَا مُعَاجِزِينَ، وہ لوگ کہ جو ہماری آیات کو وہ ہرانے کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، محنتیں کر رہے ہیں، سازشیں کر رہے ہیں، طرح طرح کے اشغلے چھوڑ رہے ہیں، اولئک فی العذاب المحضرون، یہ عذاب میں حاضر کر دیے جائیں گے، جیسے کہ مجرموں کو لا کر گرفتار کر کے رکھ پیش کر دیا جاتا ہے. قل لربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له، پھر کہہ دیجیے اے نبی، میرا رب اپنے بندوں میں سے جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه، اور دیکھو جو بھی تم اللہ کے لیے خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کا عوض تمہیں دے دے گا، لوٹا کر دے دے گا. وہ واقعہ یہ کہ اس دنیا میں بھی دے دیتا ہے، آخرت میں دینا ہی دینا ہے، یہ تھوڑے سے وقفے کی بات ہوتی ہے امتحان، ورنہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ یہاں بھی بندے ہوئے نہیں ہیں. انسان دہ دنیا و ستر آخرت، اس لیے ہمارے ہاں یہ کہاوت مشہور ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی 10 گنا بدلہ دے دیتا ہے، اور یہ کہ آخرت میں جو 70 اور 700 گنا کا معاملہ ہے ہی. وہ خیر الرازقین، اور وہ بہت ہی اچھا ہے تمام رزق دینے والوں میں. قل انما اعظکم یا آخر کو میں لے رہا ہوں، اور یہ اس سے متعلق آ رہا جو شروع میں میں نے نوٹ کرایا تھا کہ انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہم فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ آیا محمد پر کوئی بری کوئی روح جو ہے وہ مسلط ہو گئی ہے، اس کا دماغی توازن اس کی، یعنی یہ کہ اس پر تو کوئی الزام نہیں ہے، ان کا کوئی قصور نہیں ہے، اگر کوئی اور جن نے آ کر یا کسی بدرو نے آ کر ان پر قبضہ کر لیا ہے اور وہ بول رہی ہے ان کے اندر، تو ظاہر یہ تو پھر مریض ہوئے، یہ صورت ہے، یا یہ کہ وہ جان بوجھ کر جھوٹ باندھ رہے ہیں اللہ پر، یہ ہم فیصلہ نہیں کر پا رہے. لیکن بات بڑی عجیب ہے کہ جب ہم مر جائیں گے، گل سر جائیں گے، کل ممزق، اور ہمارا جو ہے بکھر جائیں گے سارے اجزاء، پھر ہمیں زندہ کر لیا جائے گا. اب آخر میں اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے قل انما اعظکم بواحدہ، دیکھو لوگوں میں تمہیں ایک بات کی نصیحت کرتا ہوں، ان تقوموا للہ مثنا وفرادا، کبھی ذرا اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ اکیلے اکیلے یا دو دو، زیادہ جمگھٹا ہوتا ہے تو پھر اس میں بات گڑبڑ ہو جاتی ہے. للہ سے مراد یہ کہ اللہ سے دعا کر کے، کہ اللہ سے دعا کرو، اللہ کو تو مانتے ہو نا، تمہیں شکل ہو رہا ہے، اشکال ہو رہا ہے تو یہ نبوت کے بارے میں ہو رہا ہے، جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں ان کے بارے میں ہو رہا ہے، محمد کے اللہ پر تو کوئی شک نہیں ہے. ان تقوموا للہ مثنا وفرادا، تم اکیلے اکیلے یا دو دو ہو کر ذرا قیام توقف کرو، سوچو، جسے ہم کہتے ہیں مراقبہ کرو اپنے اندر. سمت تفکرو، پھر غور کرو، ما بصاحبکم من جنہ، تمہارے صاحب کو، تمہارے یہ جو بارہ انہیں کے قوم میں سے تھے، انہیں میں سے تھے، تمہارے ان ساتھی کو یعنی محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم کوئی جنون کا عارضہ نہیں ہے، تمہارا دل گواہی دے دے گا، وہ جو تم کہتے ہو کہ فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا ہے. ان ہوا الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید، وہ تو ایک خبردار کرنے والا ہے ایک بڑے عذاب کے آنے سے پہلے پہلے. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، اے نبی آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ اگر میں نے تم سے کوئی اجرت مانگی ہو، اجر مانگا ہو، تو چلو میں وہ بھی تمہیں دیتا ہوں، یعنی میں معاف کرتا ہوں، میں نے کوئی اجرت نہ مانگی ہے اور نہ میں تم سے کوئی اجرت مانگتا ہوں. ان اجریہ الا علی اللہ، میری اجرت، میرا بدلہ، میرا اجر تو بس اللہ کے ذمے ہے. وہو علی کل شیء شہید، اور وہ ہر چیز پر نگران ہے. قل ان ربی یقذف بالحق، کہہ دیجئے میرا رب حق کو دے مارتا ہے. یہاں پہ وہ بات پوری نہیں کی گئی کہ جو اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغه، ہم حق کو دے مارتے ہیں باطل پر تو وہ اس کا بیجا نکال دیتا ہے. تو یہاں صرف تھوڑی بات کی گئی، قل ربی یقذف بالحق، وہ حق کو مارتا، حق کو دے مارتا ہے، علام الغیوب، اور وہ تمام غیبوں کا جاننے والا ہے. قل جاء الحق وما یبدی الباطل وما یعید، دیکھو حق آ چکا ہے، اور باطل جو ہے نہ تو وہ کسی شے کو پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے نہ اعادہ کر سکتا ہے. قل ان ضللت فانما اضل علی نفسی، یہ بھی کہہ دیجئے نبی کہ اگر میں گمراہ ہوں تو میری گمراہی کا سارا وبال مجھ پر آئے گا. وان اہتدیت، اور اگر میں ہدایت پر ہوں، فبما یوحی الی ربی، تو وہ سب اس وحی کی بدولت ہے جو میرا رب میری جانب کر رہا ہے. یہ دیکھیے انداز ہے جو توازوں کا، اگر میں گمراہ ہو گیا ہوں تو اس کا وبال مجھ پر آئے گا، اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو یہ میرا کارنامہ نہیں ہے، یہ میرے رب کی اس وحی کا طفیل ہے، یہ اس کا اثر ہے. فبما یوحی الی ربی انہ سمیع قریب، یقینا وہ قریب بھی ہے اور سننے والا ہے. ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قريب، اور کاش کہ تم دیکھ پاتے جب کہ وہ گھبرائیں گے پھر یہ بچ کر بھاگ نہ پائیں گے، بلکہ ان کو پکڑ لیا جائے گا قریب ہی سے، دوڑنا چاہیں گے، بچنا چاہیں گے. وقالوا آمنا به، اور اسے وہ کہیں گے ہم ایمان لے آئے اس پر.
وانا لهم التناوش. اب وہ ایمان کہاں, اب وہ ایمان تک ان کا ہاتھ اب نہیں پہنچ سکتا, وہ وقت گزر گیا, امتحانی مرحلہ ختم ہوا, جیسے کہہ دیا جاتا اسٹاپ رائٹنگ, بات ختم ہوئی. اب وقد كفروا به, اب اس کا انکار کیا تھا انہوں نے اس سے پہلے, من قبل, ويقذفون بالغيب بالغيب من مكان بعيد, اور وہ پھینکتے رہے اسی طرح کے تیر تکے چلاتے رہے, وحیل بینہم وبین ما یشتہون, اب حائل کر دیا جائے گا فاصلہ یا پردہ ان کے اور ان کی پسندیدہ چیزوں کے مابین. پسندیدہ چیزیں تو اہل جنت کو دیں گے, جو سورہ آراف میں آیا ہے, اور یہ پکار پکار کر کہیں گے ان سے کہ کچھ ہمیں بھی عنایت کر دو, کوئی پانی ہی ادھر سے بھیج دو ہمیں. لیکن اب وہ جو وہ فصیل ہے وہ تو حائل ہوگی, وحیل بینہم وبین ما یشتہون کما فعل باشیائہم من قبل, جیسے کہ ان سے پہلے کے کافر قوموں کے ساتھ ہو چکا. ایک ایک کر کے قوم جائے گی نا آخر جہنم کے اندر. انہم کانوا فی شک مریب, یقیناً یہ لوگ ایک ایسے شک میں مبتلا تھے کہ جو دل کے اندر دغدغا پیدا کر دیتا ہے. شک جو ہے وہ ذہنی چیز ہے, اور ریب جو ہے وہ قلبی شے ہے. دل میں دھڑکا ہو, شک ہو, وہ ریب ہے. دماغ میں کسی بات کے علمی اور منطقی اعتبار سے ہو تو وہ شک ہے. سورۃ فاطر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنى وثلاث ورباع. کل تعریف اور شکر اللہ کے لیے ہے جس نے آسمان بنائے, زمین بنائی, اور جس نے فرشتوں کو ٹھہرا دیا, بنا دیا رسلا, پیغامبر. اولی اجنحۃ مثنى وثلاث ورباع, جو پروں والے ہیں, دو دو, تین تین, چار چار. اب یہ فرشتوں کے پر کس حالت کے ہیں, کس نوعیت کے ہیں؟ جو ہمارے ہوائی جہاز ہیں ان کے پر جو ہے, اب ان کو پر کہتے ہیں, حالانکہ وہ پرندوں کے پروں کے مانند تو نہیں ہے. فرشتوں کے پر کیسے ہوں گے اللہ بہتر جانتا ہے. یزید فی الخلق ما یشاء, اور اللہ تعالیٰ جتنا چاہتا ہے خلق میں اور اضافہ کرتا ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لہ, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے جس رحمت کا دروازہ کھولنا چاہے تو کوئی نہیں ہے کہ جو اس کو روک سکے. وما یمسک, اور جو وہ روک لے, فلا مرسل لہ من بعدہ, تو اس کے بعد پھر کوئی نہیں ہے جو اس کو ایشو کر سکے, جاری کر سکے. وہو العزیز الحکیم, اور وہ عزیز ہے, زبردست حکمت والا. یا ایھا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم, اے لوگو یاد کرو اللہ کے اس انعام کو. هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض, کیا ہے اللہ کے سوا کوئی اور خالق جو تمہیں رزق پہنچاتا ہو آسمانوں اور زمین سے؟ لا الہ الا هو, نہیں اس کے سوا کوئی معبود نہیں. فلا تفکون, تو تم کیوں بجلائے جا رہے ہو؟ وہی کذبو کا, اور اے نبی اگر انہوں نے آپ کا انکار کیا ہے, فقط کذبت رسل من قبل, تو آپ سے پہلے بھی بہت سے رسولوں کا انکار کیا گیا. وہی اللہ ترجع الامور, اور تمام معاملات بالآخر اللہ ہی کی طرف لوٹ جائیں گے. یا ایھا الناس ان عباد اللہ حق, فلا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور, لوگو اللہ کا وعدہ سچا ہے تو تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے دنیا کی یہ زندگی. یہاں کی چمک دمک, لذتیں, آرائشیں, آسائشیں, لگژریز, امینٹیز, یہاں اقتدار, یہاں بڑی تلت پھرت, یہ ساری چیزیں تمہیں دھوکے میں نہ مبتلا کر دیں. ولا یغرنکم باللہ الغرور, اور دیکھو نا وہ دھوکے باز تمہیں اللہ پر دھوکہ نہ دے. وہ دھوکے باز ابلیس آخری داو جو وہ چلاتا ہے, وہ اللہ بڑا غفور ہے, وہ کو عذاب تھوڑا ہی دے گا, کاہے کوئی تو ایسے ڈراوے کے لیے کوئی باتیں کہہ دی ہیں. وہ بڑا کریم ہے, وہ بڑا رحیم ہے, وہ ستار ہے, وہ غفار ہے, کیے جاؤ جو کرنا, کھاؤ پیو عیش کرو. تو وہ دھوکے باز اس انداز میں دھوکے دیتا ہے. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوا عدوا, یہ شیطان یقیناً تمہارا دشمن ہے, اسے اپنا دشمن سمجھو. انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر, وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو بلاتا ہے, پکارتا ہے تاکہ وہ جہنمی بن جائے. یعنی وہ لوگ جن کے اپنے دل میں شیطنت ہے, جو اپنے نفس کی پیروی کرنے والے, انہی کو بلاتا ہے. وہ عام جو اہل ایمان ہیں ان پر تو اس کا کوئی جادو چل ہی نہیں سکتا. الذین کفروا لہم عذاب شدید, والذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم مغفرۃ واجر کبیر, جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے سخت عذاب ہوگا, اور جو ایمان لائے اور نیک عمل کیا ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر کبیر ہے. آگے آ رہا ہے, فلا تذب نفسک علیہم حسرات ان اللہ علیم بما یصنعون, تو اے نبی اب آپ اپنی جان نہ کھپائیں, اور آپ کی جان آپ اپنے آپ کو ہلاک نہ کریں حسرت کی وجہ سے کہ کیوں ایمان نہیں لا رہے. یہ ایمان کا نہ لانا ان کے لیے جو سوہان روح بنا ہوا ہے. ان اللہ علیم بما یصنعون, اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں. یہ بالکل تقریباً وہی بات ہے, فلعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین, سورہ شعراء میں آئی تھی, اے نبی شاید کہ آپ اپنے آپ کو ہلاک کر لیں گے اس رنج اور صدمے میں بھی ایمان نہیں لا رہے.
من کار یرید العزت فللہ العزت جمیعا. دیکھو جو شخص بھی تم میں سے عزت کا خواہاں ہے. دیکھیے اس میں بڑی نفسیات کی بات آ رہی ہے, دی ارج ٹو ڈومینیٹ. میں نے بتایا تھا آپ کو کہ یہ بھی جدید جو نقطہ نظر ہے علم نفسیات میں, کہ یہ بھی انسان کی ایک جبلی جو ہے اس کی خواہش ہے کہ میں نمایاں ہوں, میں لوگوں پر ڈومینیٹ کروں, میری بات لوگ سنیں, میری بات مانیں. یہ جو ارج ٹو ڈومینیٹ یہ بھی ایک ارج ہے. لیکن اس کا تجزیہ کر کے بتا رہے ہیں, من کالا یرید العزت, جو عزت کا خواہاں ہو وہ جان لے فلی اللہ العزت و جمیعا, عزت کل کی کل اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. ہاں اگر سچی عزت چاہیے, الیہ یسعد الکلم الطیب, اس کی طرف چڑھتے ہیں اچھی باتیں, اچھا کلام, کلمات طیبات. سب سے بڑا کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو جو اچھی بات ہے, اچھا خیال ہے, اچھے نظریات ہیں, اچھی باتیں ہیں, وہ اوپر اٹھنے کی صلاحیت ہوتی ہے ان میں. والعمل الصالح یرفعہ, اور عمل صالح محنت کر کے, یہ محنت ہے جو ان کو اٹھاتا ہے. یعنی دونوں چیزیں ضروری ہیں, کلام اچھا اور پھر محنت اچھی. کلام نظریہ ایمان کا, توحید کا, اور پھر محنت وہ جو صحابہ کرام نے کی. نتیجہ کیا نکلا؟ انقلاب عظیم برپا ہوا, اسلام دنیا میں غالب ہو گیا. لیکن اچھی سے اچھی باتیں آپ کرتے رہے, محنت نہ کریں, اس کے ساتھ کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. اس حوالے سے اس اصول کو جان لو کہ اگر سچی عزت چاہتے ہو تو سچی عزت اس میں ہے. باقی عزتیں جو دنیا میں چلتی ہیں وہ جھوٹی عزتیں, وہ آج ہے کل نہیں ہے. ایک دن وہ تختے حکومت پر ہے, اگلے روز وہ پھانسی کے تختے میں چڑھے ہوئے. تیسرے رکوع پر آ جائیے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ, اے لوگوں تم سب کے سب فقیر ہو, محتاج ہو اللہ کی جناب میں. تمہارا ایک ایک سانس جو ہے اللہ کی مرضی کے بغیر وہ ایک سانس نہیں آ رہا. واللہ هو الغنی الحمید, اور اللہ غنی اور حمید ہے, اس کے کسی کی احتیاج نہیں ہے, نہ تمہاری بندگی کی احتیاج ہے. ایک حدیث قدسی میں آتا ہے, اے میرے بندوں, اگر تم سب کے سب اولین سے لے کے آخرین تک, اور جنات بھی اور انسان بھی, وہ سب کے سب جتنا کوئی متقی سے متقی ترین انسان ہو سکتا ہے ویسے بن جائیں, تب بھی میری سلطنت میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. اور اگر تم سب کے سب جتنے بھی شیطان ترین ہو سکتا ہے وجود, اتنے شیطان بن جاؤ تم تمام جنات تمام انسان, تب بھی میری حکومت و سلطنت میں پڑے کاہ کے برابر بھی کوئی کمی نہیں آئے گی. وہ غنی ہے, غنی الحمید. ان یشاء یذھبکم و یأتی بخلق جدید, وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور کوئی اور مخلوق پیدا کر دے. وما ذلک علی اللہ بعزیز, اور یہ اللہ تعالیٰ کے اوپر ہرگز بھاری نہیں ہے. ولا تذر وازرۃ وزر اخرى, کوئی نہیں جان اٹھائے گی کسی اور کے جان کے بوجھ کو. وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَىٰ حِمْلِهَا, اور اگر کوئی جان, یہ انسانی نفس جو ہے مؤنث ہے, اس لیے مرد کی جان ہو یا عورت کی جان ہو, مراد ہے انسانی جان, اگر وہ اپنے بوجھ تلے دبی جا رہی ہو اور وہ کسی کو پکارے, إِلَىٰ حِمْلِهَا لا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ, کوئی نہیں ہوگا کہ جو اس کے کسی بوجھ کو بانٹنے والا ہو اور اس کے کسی بوجھ کو اٹھانے والا ہو. وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ, چاہے کتنے ہی قرابت دار ہوں, ماں باپ ہوں, بیٹے بیٹیاں ہوں, کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے. بالغیب, اے نبی آپ انہیں کو خبردار کر سکتے ہیں جو غیب میں ہوتے ہوئے اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں. واقام الصلاۃ ومن تزکا, اور نماز قائم رکھتے ہیں, اور جو جنہوں نے اپنی پاکیزگی کر لی, اپنے آپ کو پاک کر لیا, فانما یتزکا لنفسہ, وہ اپنے آپ کو پاک کرتا ہے اپنے ہی بھلے کے لیے. وإلی اللہ المصیر, اور یقیناً اللہ ہی کی طرف لوٹ جانا ہے. وما يستوي الأعمى والبصير, دیکھو برابر نہیں ہو سکتے اندھے اور وہ کہ جو دیکھنے والے ہوں. ولا الظلمات ولا النور, اسی طرح برابر نہیں ہو سکتے اندھیرے اور روشنی. ولا الظل ولا الحرور, اسی طرح برابر نہیں ہو سکتا سایہ اور تپتی ہوئی دھوپ. وما يستوي الأحياء ولا الأموات, نہ برابر ہو سکتے مردہ اور زندہ. ان اللہ يسمع من يشاء, اللہ تعالیٰ سناتا ہے جس کو چاہتا ہے. وما انت بمسمع من في القبور, اور اے نبی آپ انہیں نہیں سنا سکتے جو قبروں میں ہیں, دفن ہو چکے ہیں. ان انت الا نذیر, آپ کو سوائے خبردار کرنے والے کے اور کچھ نہیں ہے. انا ارسلنا کا بالحق بشیرا و نذیرا, ہم نے بھیجا ہے آپ کو حق کے ساتھ بشیر اور نذیر بنا کر. وان من امت الا خلا فیہا نذیر, کوئی ایسی قوم اور امت نہیں گزری ہے کہ جس میں کوئی نہ کوئی خبردار کرنے والا ہم نے نہ بھیجا ہو. ویکذبوک کا فقط کذب الذین من قبلہم, اگر یہ آپ کو جھٹلا رہے ہیں تو آپ سے پہلے جو تھے انہوں نے بھی جھٹلایا تھا. جاتہم رسلہم بالبینات, ان کے پاس ان کے رسول آئے تھے واضح تعلیمات لے کر, کھلی نشانیاں لے کر, وہ بھی زبر اور صحیفے لے کر, وہ بھی کتاب المنیر اور روشن کتاب لے کر. ثم اخذت الذین کفروا فکیف کان نکیر, پھر میں نے پکڑا ان کو جنہوں نے کفر کیا تھا, تو کیسا رہا میرا پکڑنا.
والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق، اور اے نبی یہ جو ہم نے وحی کی ہے آپ کی جانب کتاب قرآن میں سے، کتاب میں سے یعنی قرآن، الکتاب تو کل کتاب ہے جو اللہ کے پاس ہے، اب اسی میں سے کبھی تورات اتاری گئی تھی کبھی اسی میں سے زبور اتاری گئی تھی، تو ہم نے جو آپ کی طرف اس کتاب میں سے اتارا ہے یعنی اس قرآن کو، هو الحق وہ سچا ہے، مصدق لما بین یدیہ تصدیق کرتے ہوئے آیا جو اس کے سامنے موجود ہے، ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے کے حال کو دیکھ بھی رہا ہے اس سے باخبر ہے. ثم اورثنا الکتاب الذی اصطفینا، یہ بہت عمدہ اور اہم نقطہ ہے، نوٹ کر لیجئے، پھر ہم نے وارث بنایا اپنی کتاب کا ان کو جنہیں ہم نے پسند کر لیا، یعنی وہ اللہ نے جنہیں پسند کیا وہ نبی کے ساتھ آ گئے، جڑ گئے، ایک امت بن گئی، اور نبی کے بعد اس کتاب کے وارث وہی بن گئے. اب نبی کے بعد جو ہے وارث کون ہے؟ جو بھی اس کی امت ہے وہ اس کتاب کے وارث ہے، جیسے کہ حضور نے فرمایا تھا یہ میرا ترکہ ہے، لقد ترکت فیکم ما ان قسمتم به لن تضلوا ابدا کتاب اللہ. دیکھو لوگو، حجت الوداع میں آپ نے فرمایا تھا میں چھوڑ کر جا رہا ہوں تمہارے مابین وہ چیز کہ اگر اسے مضبوطی سے تھامے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگا. تو یہ پھر وارث بن جاتے ہیں، من عباد فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله ذلك هو الفضل الكبير. تو ان میں سے پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی نفس پر ظلم کرنے لگتے ہیں، دنیا پرستی میں کتاب سے دلچسپی نہیں، کتاب سے اب اللہ کی کتاب سے کوئی محبت نہیں، کوئی الفت نہیں، کچھ نہیں، وہ دنیا کے دھندے میں لگ گئے، وہ تو ہوں گے ظالم لنفسه. ومنهم مقتصد، کچھ لوگ ہوتے ہیں درمیانے درمیانے، کچھ نیکی بھی، کچھ بدی بھی، کچھ دنیا داری بھی، لیکن کچھ نہ کچھ دین کا بھی ہے. ومنهم سابق بالخیرات، ان میں سے کچھ ہوتے ہیں جو نیکیوں میں آگے بڑھتے ہیں، مسابقت کرتے ہیں، قربانیاں دیتے ہیں، اپنا وقت اسی کے لیے صرف کرتے ہیں، اسی کے لیے اپنے آپ کو وقف کرتے ہیں. فرمایا ذالک هو الفضل الکبیر، یہ ہے کہ جو بہت بڑا فضل ہے، جو بھی ان امتوں میں سے جو وارث قرآن بنے، وارث کتاب بنے، پھر انہوں نے اپنے لیے وہ روش اختیار کی سابق بالخیرات کی، جنات وابنی یدخلونہا، وہ رجدنشل باغات ہوں گے جن میں وہ داخل ہوں گے، یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا، پہنائے جائیں گے انہیں ان میں زیورات، کنگن بھی ہوں گے سونے کے اور موتی، ولباسهم فیہا حریر، اور ان کا لباس جو ہوگا وہ ریشم کا ہوگا، وقال الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن، اور وہ اس وقت کہیں گے کل شکر اس اللہ کا ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا، ان ربنا لغفور شکور، یقین ہمارا بندہ بخشنے والا، ہمارا رب بخشنے والا اور قدرداری فرمانے والا ہے، الذی احلنا دار المقامۃ من فضلہ، جس نے کہ ہمیں اس قیام کے جگہ پر اس جنت کے اندر اپنے فضل سے اتار دیا اور آباد کر دیا، لا يمسنا فيها نصب، اب اس میں نہ ہمیں کوئی مشقت جھیلنی ہے، ولا يمسنا فيها لغوب، نہ ہی اس میں ہم پر کبھی تکان تاری ہوگی، والذین كفروا لهم نار جهنم، جو لوگ کفر کریں گے ان کے لیے جہنم کی آگ ہوگی، لا يقضى عليهم فيموتوا، نہ تو ان کا قصہ چکایا جائے گا کہ موت ہی آ جائے، ولا يخفف عنهم من عذابها، نہ عذاب کی سختی میں کبھی کی جائے گی، كذلك نجزي كل كفور، اس طرح ہم بدلہ دیتے ہیں تمام ناشکروں کو، وهم يصرخون فيها، وہ اس میں چیخیں چلائیں گے، ربنا اخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، پروردگار ہمیں نکال لے یہاں سے، ہم اب نیک عمل کریں گے، ان کے سوا ان سے جو ہم پہلے کرتے تھے وہ کام نہیں کریں گے، اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر، کیا ہم نے تمہیں عمر نہیں دی تھی، 50-60 سال نہیں گزارے تم نے وہاں، اسی عمر میں جنہوں نے نصیحت حاصل کرنی تھی کر لی، اسی عمر میں ہمارے نیکو کار بندے بھی تھے جن کا ذکر جو ہے سورہ مومنون کے آخر میں آیا ہے، ہمارے بندے وہ بھی تو تھے جن کا تم مذاق اڑایا کرتے تھے اس وقت، دیکھو آج ہم نے انہیں کون سے مقامات عطا کر دیے ہیں، آج بلال کو دیکھو کس مقام پر بیٹھا ہے، تو آخر اسی عمر میں انہوں نے کیا تھا نا، اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، اور تمہارے پاس ایک خبردار کرنے والا بھی آ گیا تھا، فذوقوا فما للظالمین من نصیر، تو چکھو مزہ، اب ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے، واقسموا باللہ جاد ایمانہم، اور یہ لوگ قسمیں کھاتے ہیں پوری اپنی جتنی بھی، ود آل دی ایمفسس آن دیئر کمانڈ، یہ جاد ایمانہم، لئن جاءهم نذیر لیکونن احدا من احدا الامم، یعنی قسمیں کھایا کرتے تھے یہ پہلے حضور کے آنے سے پہلے، اگر ہمارے پاس کوئی خبردار کرنے والا آ گیا تو ہم تو تمام دنیا کی قوموں سے امتوں سے بڑھ کر ہدایت پر ہوں گے، فلما جاءهم نذیر، جب آ گیا خبردار کرنے والا، ما زادهم الا نفورا، تو ان کے اندر اضافہ ہوا بدکنے میں، بدکتے چلے گئے، دور ہٹتے چلے گئے، استکبارا فی الارض و مکر السیء، اور اضافہ ہوا زمین میں استکبار کرنے کے معاملے میں اور داؤ لگانے اور چالیں چلنی برائی کی، ولا یحیق المکر السیء الا باہلہ، اور یہ جو چال ہے بری چال یہ نہیں آ پڑتی مگر وہ کرنے ہی والوں کے اوپر،
فَحَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ، تو کیا یہ وہی پچھلوں کی باتوں کا انتظار کر رہے ہیں کہ جیسا انجام ان کا ہوا تھا وہی ان کا بھی ہو؟ فَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، تو نہ پاؤ گے تم اللہ کے اس قاعدے اور قانون میں کوئی تبدیلی، وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا، اور نہیں پاؤ گے تم اللہ تعالیٰ کے اس قانون کے اندر کوئی بھی اٹل جانا یا اپنے اس روش سے ہٹ جانا۔ اب آیت نمبر 45 ہے، وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ، اگر اللہ لوگوں کو پکڑ لیا کرتا ان کے جرم پر فوراً، تو اس زمین کے اوپر کوئی ایک بھی ہلنے چلنے والا نہ رہتا۔ کون ہے جس سے خطا نہیں ہوتی؟ فوراً پکڑ لے تو پھر تو دنیا میں آبادی رہ ہی نہیں سکتی۔ اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے ہر شخص کو، اس نے زندگی کی مہلت دے رکھی ہے، اس کا وقت معین ہے، اس میں جو چاہے کر لے، فوراً نہیں پکڑتا۔ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَٰكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، وہ ایک وقت معین تک کے لیے مؤخر کرتا رہتا ہے، تاخیر کرتا ہے، انہیں ڈھیل دیتا ہے، رسی دراز کرتا ہے۔ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا، جب پھر وہ اجل معین آ جاتا ہے تو پھر اللہ اپنے بندوں کے حال کو خوب دیکھ رہا ہے، یعنی پھر ان کے ایک ایک عمل کا پورا پورا بدلہ ان کو چکا دیا جائے گا۔ سورۃ یاسین، میں آپ کو بتا چکا ہوں اسے حضور نے قلب القرآن قرار دیا ہے۔ سورۃ یاسین قلب القرآن، یہ قرآن کا دل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، اور قسم ہے قرآن حکیم کی۔ یہ نوٹ کر لیجئے، قسم کس چیز پر کھائی جا رہی ہے؟ انک لمن المرسلین، اے محمد یقیناً آپ اللہ کے رسول ہیں، یعنی جو بھی سب سے بڑی دلیل ہے محمد کی رسالت کی اور جو سب سے بڑا معجزہ ہے محمد کا وہ قرآن ہے، سب سے بڑا ثبوت آپ کی رسالت کا قرآن ہے۔ یاسین والقرآن الحکیم، قسم ہے اس قرآن حکیم کی، انک لمن المرسلین، علی صراط مستقیم، سیدھے راستے پر ہیں، تنزیل العزیز الرحیم، اور اس کا اتارا جانا ہے عزیز الرحیم کا، لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون، تاکہ آپ خبردار کر دیں ایک قوم کو جن کے آبا و اجداد کو خبردار نہیں کیا گیا تھا، پس وہ غافل ہیں۔ اس آیت میں ایک طرح کی تھوڑی سی نرمی کی جا رہی ہے اس قوم کے بارے میں، کہ چونکہ ان کے پاس کوئی نذیر آیا ہی نہیں، اس پہلو سے ان کے لیے کسی رعایت کا ایک گوشہ موجود ہے۔ ویسے تقریباً یہی مضمون آ چکا ہے سورہ الف لام میم سجدہ میں بھی، لقد حق قول والا اکثرہم، لیکن اب صورت یہ ہے اتنا عرصہ محمد نے دعوت دی ہے اور حق کو وعدے کیا ہے، اب ان کے اکثر، ان میں سے اکثر پر وہ بات پوری ہو چکی ہے، اتمام حجت ہو چکا ہے، فہم لا یومنون، اب یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ انا جالنا فی آناقہم اغلالا، ہم نے ان کے انکار، استکبار، تکبر، ضد، ہٹ دھرمی، اس کی وجہ سے ان کی گردنوں میں توق ڈال دیے ہیں، اور وہ توق بھی اتنے ہیں، فہیہ الی الاذقان، ان کی یہ تھوڑیوں تک پہنچے ہوئے ہیں، جس سے کہ یہ تھوڑیاں اوپر کو ہو گئی ہیں، سر الل رہے ہیں، فہم مقمحول، ان کے سر جو ہے الل رہے ہیں، یہاں تک جو ہے وہ توق جو ہے ان کی تھوڑیوں تک پہنچ گئے ہیں۔ وجعلنا من بین ایدیہم سدا، اور ہم نے ان کے سامنے بھی ایک دیوار کھڑی کر دی ہے، ومن خلفہم سدا، اور ان کے پیچھے بھی، فاغشیناہم، اور ہم نے ان کو ڈھانپ دیا ہے، فہم لا یبصرون، ابھی انہیں کچھ نظر نہیں آ رہا۔ یہ لفظ بار بار آئے گا، اس سے پہلے بھی آیا تھا، وہ میں توجہ نہیں دلائی جلدی کی وجہ سے۔ ما بین ایدیہم سے مراد ہوتا ہے کہ جو ساری اللہ تعالیٰ کی آیات سماویہ، آیات آفاقیہ، آیات ارضیہ، آیات انفسیہ موجود ہیں، یہ تو ہمارے سامنے ہیں، اب اگر ہم نہیں دیکھ رہے تو ہمارا قصور ہے۔ اس کو اللہ تعالیٰ نے گویا کہ یہ تعبیر کیا کہ ہم نے ان کے آگے دیوار کھڑی کر دی ہے، اپنے آگے کوئی چیزیں نظر نہیں آ رہی، اور جو پیچھے پیچھے وہ روایات ہیں، تاریخ ہے، انبیاء کے حالات ہیں، واقعات ہیں، ان سے سبق حاصل کرنا، اس سے بھی یہ محروم ہو چکے ہیں۔ تو ہم نے من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا، فاغشیناہم فہم لا یبصرون، سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، برابر ہے ان کے لیے، ان کے حق میں، اور ان پر خواہ نبی اب آپ انذار مزید کریں خواہ نہ کریں، یہ ایمان لانے والے نہیں۔ یہ بین ہی آج سورہ بقرہ میں آ چکی ہے، سواء علیہم ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة۔ وہاں جس چیز کو اللہ کی مہر سے تعبیر کیا، ان کی آنکھوں پر پردے پڑ گئے، ان کے کانوں پر، یہاں اسے کہا کہ ان کے سامنے بھی دیوار حائل ہے، پیچھے بھی دیوار حائل ہے، اوپر سے بھی ڈھانپ دیا گیا، بخشیناہم، تو اب ان کے لیے کوئی بصارت، کوئی کسی چیز سے سبق حاصل کرنا یہ ممکن ہی نہیں۔ انما تنذر من اتبع الذکر، اے نبی آپ تو خبردار کر سکتے ہیں اسی کو جو ذکر کی پیروی کرے، یہ قرآن اتر رہا ہے، جس کے دل میں یہ کھب گیا
اس کے لیے پھر آپ کا انذار جو ہے وہ مفید ہوگا. وخشی الرحمن بالغیب, اور جو غیب میں ہونے کے باوجود رحمان سے ڈرتا ہے, اس کے سامنے کھڑے ہونے سے لرزتا رہتا ہے. فبشرہ بمغفرت واجر کریم, تو اس کو بشارت دے دیجیے آپ مغفرت کی اور اجر کریم کی. انا نحن نحیی الموتا ونکتب ما قدموا وآثارہم, یقیناً ہم ہی مردوں کو زندہ کریں گے اور ہم لکھ رہے ہیں جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا اور جو کچھ وہ پیچھے چھوڑ کر آئیں گے. یعنی انسانی اعمال کے بھی یہ دو حصے ہیں, ایک انسان اپنی زندگی میں بھیج دیتا ہے آگے جو ریکارڈ ہو چکا ہماری زندگی ہی میں, لکھا گیا ہم نے جو کچھ کیا ہے. ایک یہ ہے کہ اگر میں نے کسی نیکی کے کام کا آغاز کیا تھا تو جب تک وہ نیکی دنیا میں رہے گی میرے حساب میں اس کا اندراج ہوگا, یا کسی نے کسی بدی کے کام کا آغاز کیا تھا تو جب تک وہ بدی دنیا میں رہے گی اور جہاں جہاں تک پھیلے گی اندھے بچے دے گی اس کا حساب کتاب جو ہے اس کے ہاں بھی درج ہوگا. تو یہ آثار ہیں ان کے. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ, یہ تمام چیزیں ہم نے پوری طرح گن کر ان کو محفوظ کر رکھا ہے ایک بہت ہی روشن کتاب میں. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ, اور ذرا ان کے سامنے ایک بستی والوں کی مثال بیان کیجئے. اِذْ جَاءَ الْمُرْسَلُونَ, جبکہ ان کے پاس رسول آئے اللہ کے. اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ, جبکہ ہم نے بھیجے ان کی طرف دو. فَكَذَّبُوهُمَا, انہوں نے ان دونوں کو جھٹلا دیا. فَأَرْسَلْنَا بِثَالِثٍ, تو پھر ہم نے ان دونوں کو مزید تقویت دی ایک تیسرے سے. فقالوا انا الیکم مرسلون, انہوں نے کہا اس بستی کے لوگوں سے ہم اب تین ہو گئے تو وہ جمع کا صیغہ ہے, ہم بھیجے گئے ہیں تمہاری طرف اللہ کی طرف سے. اس میں اختلاف ہے کہ آیا یہ رسول اللہ کے تھے یا کسی رسول کے رسول تھے. گمان غالب یہ ہے کہ چونکہ بائبل کی جو کتاب اعمال ہے ایکس, اس میں بھی اسی قسم کا ایک واقعہ مذکور ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے جو حواری تھے وہ انطاکیہ گئے تھے تبلیغ کے لیے, پہلے دو گئے تھے پھر تیسرا گیا تھا. تو رسول ایک تو ہے خود رسول جس کے پاس وہی آئی ہے, ایک رسول رسول کا رسول, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے واقعہ سنایا ہے حضرت عمر نے جب حضور نے فرمایا جاؤ عمر تم خواتین سے بیعت تم لو میری طرف سے اور مائی بہاف, تو آپ نے جا کر کہا خواتین سے انا رسول و رسول اللہ ہے, میں اللہ کے رسول کا رسول ہوں. تو اس معنی میں یہ بھی رائے ممکن ہے, اس لیے کہ دو رسول ایک دم بھیجے گئے تو یا تو وہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کا معاملہ ہے, لیکن ان کے حالات میں اس قسم کا کوئی واقعہ ہمیں ملتا نہیں. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا, انہوں نے کہا تم تو ہمارے جیسے انسان ہو. ما انزل الرحمن من شيء, اور یہ سب جھوٹ ہے جو تم کہہ رہے ہو, رحمان نے کوئی شے نازل نہیں کی. ان انتم الا تکذبون, تم صرف سوائے جھوٹ بولنے کا کچھ نہیں کر رہے. قالوا ربنا يعلم اننا اليكم لمرسلون, کہا ہمارا رب جانتا ہے اور کیا دلیل دیں تمہیں, ہمارا رب واقف ہے اس سے کہ ہم اس کے بھیجے ہوئے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین, ویسے ہمارے اوپر ذمہ داری سوائے صاف صاف پہنچانے کے اور کچھ نہیں ہے. قالوا انا تطیرنا بكم, انہوں نے کہا ہمیں تو کچھ اندیشہ تمہاری نحوست سے ہو رہا ہے, تمہاری وجہ سے منحوس لوگ معلوم ہو رہے ہو اور ہم پر کوئی عذاب نہ آ جائے. لئن لم تنتهوا, اگر باز نہ آئے, لنرجمنکم, تو ہم تمہیں رجم کر دیں گے, پتھر مار مار کے ہلاک کریں گے. ولیمسنکم منا عذاب الیم, اور بڑا دردناک عذاب تمہیں پہنچے گا ہم سے. قالوا طائرکم معکم, انہوں نے اس بات کو تو کیا سیٹسفائیڈ, تمہاری نحوست تو تمہارے ساتھ ہے, وہ کسی اور کی نحوست تمہارے اوپر اثر انداز نہیں ہو سکتی. آئن ذکر, تم تمہارا یہ رب عمل ہے اس پر کہ تمہیں یاد دہانی ہم کرا رہے ہیں. رب کی معرفت تو تمہارے دلوں میں موجود ہے, صرف یاد دہانی کرانے ہم آئے ہیں. روح جو ہے اس کے اندر اللہ کی معرفت بھی ہے, اللہ کی محبت سوئی ہوئی ہے, تم نے اسے مار دیا ہے, لاغر کر دیا ہے, تو ہم تو تذکیر کے لیے آئے. بل انتم قوم مسرفون, لیکن تم لوگ جو ہو بڑے ہی حد سے بڑھنے والے ہو. قالوا وجاء من اصل مدینہ رجل یسعى, اور ایک شخص آیا دوڑتا ہوا شہر کے دوسری طرف سے, دور سے, پرے سے. قال قوم الطرير مرسلون مرسلین, اس نے کہا اے میری قوم کے لوگوں کیا کر رہے ہو, پیروی کرو ان رسولوں کی. اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون, پیروی کرو ان کی جو تم سے کوئی اجرت نہیں مانگ رہے. یہ کوئی واعظ تو نہیں واعظ کہہ کے نذرانہ طلب کریں گے یا کچھ اور کریں گے اور پھر اس کے بعد کسی اور گلے شہر میں جا کے واعظ کہیں گے. وهم مهتدون, وہ تو ہدایت یافتہ لوگ ہیں. وہ مالی اللہ عبد الجی فتح علی ولیہ ترجعون, میرے لیے کیسے ممکن ہے کہ میں نہ بندگی کروں اس کی جس نے مجھے پیدا کیا اور اسی کی طرف تم سب لوٹا دیے جاؤ گے. اتخذ من دونہ آلہتا, کیا میں اللہ کے سوا ان کو بنا لوں اپنا آلہا. ان یرید الرحمن بضر فلا تمن عنی شفاعتہم شیئا, اگر اللہ رحمان جو ہے میرے ساتھ میرے لیے کسی تکلیف دہ بات کا فیصلہ کرے تو ان کی سفارش کچھ بھی میرے کام نہیں آ سکتی. ولا ينقذون, نہ وہ مجھے چھڑوا سکتے ہیں. انی اذن لفی ضلال مبین, میں تو بہت گمراہی میں ہوگا کہ ایسی ہستیوں کو معبود بنا لوں جو مجھے چھڑا بھی نہ سکے. انی آمنت بربکم فاسمعون, تو میں تو تمہارے رب پر ایمان لایا, سن لو کہ میں اعلان کر رہا ہوں کہ میں ان رسولوں کی تصدیق کر رہا ہوں اور ان کے رب پر ایمان لاتا ہوں. قیل ادخل الجنہ, کہہ دیا گیا اس سے کہ داخل ہو جاؤ جنت میں. گویا کہ غصے میں آ کر
رسول تو تھے نا کہیں اور سے آئے تھے، ابھی ان کے ساتھ تو رد و قضا وہ کر رہے تھے، اجنبی لوگ تھے، اگر وہی واقعہ صحیح ہے تو انطاکیہ میں آئے تھے، آئے تو تھے کہیں فلسطین سے، انطاکیہ جو ہے وہ تو ایک طرح سے ترکی اور شام کی سرحد کا شہر ہے، کہ اپنا آدمی جو ہے جب وہ ایمان لے آیا تو ان کے لیے ناقابل برداشت تھا، فوراً قتل کر دیا، اور اس کو اللہ کہہ رہا قیل ادخل الجنہ، کہہ دیا گیا جنت میں داخل ہو جاؤ۔ قال یا لیت قومی یعلمون، اس نے کہا کاش میری قوم کو معلوم ہو جائے، بما غفر علی ربی وجعلنی من المکرمین، کہ میرے رب نے کیسے میری مغفرت کی ہے، کتنی عزت مجھے دی ہے، کتنا اکرام میرا فرمایا ہے۔ اب یعنی یہ کہ اس کے پس منظر میں کیا ہے کہ بچے رو رہے ہوں گے جب اطلاع ملی ہوگی کہ فلاں کو قتل کر دیا گیا، بیوی دھاڑے مار رہی ہوگی، لیکن وہ کہہ رہا کاش انہیں معلوم ہو جائے کہ میرے ساتھ یہاں معاملہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ رونے کا نہیں بلکہ یہ تو خوشی منانے کا ہے کہ مجھے جو ہے اللہ نے کیا کیا نعمتوں سے نوازا ہے۔ وما انزلنا علی قوم من بعدہ من جند من السماء وما کنا منزلین، اور پھر ہم نے اس کے بعد ان کی قوم پر نہ تو کوئی آسمان سے کوئی فوج بھیجی، نہ ہم اس طرح کی فوجیں بھیجتے ہیں، ان کانت اللہ صیحتا واحدتا فاذا ہم خامدون، وہ تو بس ایک چنگھار تھی جو آئی ہے اور اسی کے نتیجے میں سب کے سب بجھ کر رہ گئے۔ جیسے آگ ہوتی ہے، شعلہ ہے لپٹ رہا ہے، پھر آگ بجھتی ہے تو وہ جو اس کے اوپر خاکستر سا آ جاتا ہے، وہ آگ بالکل بجھ کر رہ گئی، تو ان کی ساری شوخیاں ختم ہوئی اور ایک ہی چنگھار نے ان کو ہلاک کر دیا۔ یا حسرت علی العباد، کیا افسوس ہے بندوں کے حال پر، ما یاتیہم من رسول الا کانوا بہ یستہزئون، ان کے پاس جو رسول بھی آتا ہے وہ اس کا مذاق ہی اڑاتے ہیں۔ اب میں کچھ چھوڑ کر آگے چل رہا ہوں، یہ آیت نمبر 45 ہے۔ اذا قیل لهم اتقوا ما بین ایدیکم وما خلفکم لعلکم ترحمون، اس کی میں نے تھوڑی سی وضاحت کر دی ہے۔ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بچو، خوف سبق حاصل کرو اس چیز سے بھی جو تمہارے سامنے ہے، وما خلفکم اس سے بھی جو تم سے پیچھے ہے، یعنی سامنے آیات سماویہ، آیات انفسیہ، آیات آفاقیہ، آیات قرآنیہ، اور پیچھے وہ تمام ایام اللہ جن میں کہ بڑی بڑی قوموں کو ہلاک کیا گیا، ان سے سبق حاصل کرو، لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا معرضین، اور نہیں آتی کوئی بھی نشانی ان کے پاس ان کے رب کی نشانیوں میں سے مگر وہ اعراض ہی کرتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ، جب ان سے کہا جاتا ہے خرچ کرو جو اللہ نے تمہیں دیا ہے اس میں سے، تو یہ کافر کہتے ہیں اہل ایمان سے، کیا ہم ان کو کھلائیں کہ جن کو اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا، ان انتم اللہ فی ضلال مبین، تم تو کسی گمراہی میں پڑ گئے ہو، کیا اللہ رازق نہیں ہے؟ اگر ان فقیروں کو وہ کھلانا چاہتا تو کھلا نہیں سکتا تھا، اگر اس نے بھی کھلایا تو پھر ہم کیوں کھلائیں؟ یہ تو گویا کہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی ہو گئی، وہ اللہ کی مشیت کی خلاف ورزی ہو گئی۔ تو یہ جو تیڑھی منطق جو ہے شیطان انسان کو سکھاتا ہے، ان انتم اللہ فی ضلال، بھائی قرون متا حاضر واد ان کو تم صادقین، اور پوچھتے ہیں کہ کب ہوگا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو، ما ينظرون الا صیحة واحدة، یہ نہیں انتظار کر رہے مگر ایک ہی چنگھاڑ کا، تاخذهم وهم يخصمون، ان کو آپ پکڑے گی جب کہ وہ جھگڑ رہے ہوں گے، فلا يستطيعون توصية، پھر نہ وہ وصیت کرنے کا وقت پائیں گے، ولا الى اهلهم يرجعون، نہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ کر جا سکیں گے، وَنُفِقَ فِي الصُّورِ، اور پھر وہ وقت بھی آ جائے گا جب سور میں پھونکا جائے گا، فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، پھر وہ اپنی قبروں سے اپنے رب کی طرف جو ہے وہ پھیلتے ہوئے پھسلتے ہوئے نکلتے چلے آئیں گے۔ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَن بَعَثَنَا مِن مَّرْقَدِنَا، وہ کہیں گے ہائے ہماری شامت، کس نے ہمیں اٹھا دیا ہمارے ان بستروں سے، ہم تو سوئے ہوئے تھے، هَٰذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَٰنُ، اور یہ ہے وہ دن جس کا وعدہ کیا تھا رحمان نے، وصدق المرسلون، بھائی سچ کہا تھا رسولوں نے، بات ان کی صحیح ہو گئی، ان کانت اللہ صیحة واحدة، پھر ایک چنگھار ہوگی، فإذا هم جميع لدينا محضرون، وہ سب کے سب ہمارے سامنے حاضر کر دیے جائیں گے، فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون الا ما كنتم تعملون، تو آج کے دن کسی جان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا اور نہیں تمہیں بدلہ ملے گا مگر وہی کچھ کہ جو تم کرتے رہے تھے۔ اولم یر الانسان و انا خلقناه من نطفة فاذا هو خصیم مبین، کیا انسان دیکھتا نہیں کہ ہم نے اس کو پیدا کیا ہے ایک نطفے سے، لیکن اب یہ ہو گیا ہے جھگڑالو، ہم سے بات، ہماری دلیلوں کو رد کرتا ہے، ہماری آیات کو رد کرتا ہے، ہمارے رسولوں کا مذاق اڑاتا ہے، استہزاء کرتا ہے، وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ، اور ہمارے لیے مثالیں بیان کرتا، کیسے ہوگا، کیسے اللہ بنا دے گا، کیسے ہو سکتا ہے، کیسے دوبارہ پیدا ہو جائیں گے، کیسے تمام انسان جمع ہو جائیں گے، وہ نسی خلقہ، اور اپنی تخلیق کو بھول گیا، کیا تھا اور کہاں پہنچ گیا،
ایک گندے پانی کی بوند اور اس سے کہاں پہنچ گیا یہ سقراط اور بقراط بھی اسی میں سے آ گئے اور اللہ اولیاء اللہ بھی آ گئے اور شیخ عبد القادر جیلانی بھی انہیں میں سے آئے. اللہ نے بنایا, اللہ کی خلاقی ہے, انبیاء اور رسول بھی وہیں سے آئے. خلق نسی خلق اپنی اس پیدائش کو بھول گیا. قال من یحیی العظام وهی رمیم, کہتا ہے کون زندہ کرے گا ان ہڈیوں کو جبکہ وہ گل سے سڑ کر اور بوسیدہ ہو چکی ہوں گی. قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, ہے نبی کہہ دیجئے ان کو زندہ کرے گا وہی جس نے انہیں پیدا کیا تھا پہلی بار. وہو بکل خلق علیم, اور وہ اپنی تمام مخلوقات کا مکمل علم رکھتا ہے. یعنی آج کا کوئی نوجوان ہوگا جس نے تھوڑی سائنس پڑھ لی ہے, وہ کہے گا اس کے تو ذرات بھی منتشر ہو گئے, پھر وہ ذرات اس کے ایٹمز جو ہیں وہ کہیں گھاس کے اندر چلے گئے, پھر کسی بکری کی غذا بن گئے, کہاں سے کہاں پہنچ گیا, انہیں جمع کیسے کریں گے. تو یہ کہ اللہ کے علم میں ہے کس کا کون سا ذرہ کہاں ہے, یہ اللہ کا کمپیوٹر جو ہے وہ تمہارے اپنے حساب کتاب اس پر قیاس نہ کرو. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا, وہ ہستی کے جس نے تمہارے لیے سبز درختوں سے آگ نکالی. اب اس کے دونوں معنی ہو سکتے ہیں. ایک تو بعض صحرائی درخت ہوتے ہیں کہ جن کو رگڑنے سے ان کی ٹہنیوں کو پتوں کو آگ پیدا ہوتی ہے. اب یہ میں تو واقف نہیں ہوں, مرخ اور عفار نام کے یہ کوئی جھاڑیاں ہوتی ہیں کہ جو صحرا کے اندر پیدا ہوتی ہیں. ایک یہ کہ بانس کو بھی کہا گیا ہے کہ بانس کے اندر بھی یہ صلاحیت موجود ہے, بانس کے درخت میں. ایک تو یہ مفہوم ہو سکتا ہے کہ درخت سے ہرا بھرا درخت ہے اور اس سے آگ نکال رہا ہے اللہ, لیکن یہ کہ یہ آگ میں بھی نکالی جا رہی ہے, وہ لکڑیوں سے نکالی جا رہی ہے, وہ انہیں ہرے بھرے درختوں کی لکڑیاں ہیں. آج ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ اصل میں سولر انرجی ہے جو وہاں پر سٹور ہو گئی ہے, فوٹو سنتھیسس کا عمل ہے جو پتوں میں جاری ہے, جس سے سولر انرجی جو ہے وہاں سٹور ہو رہی ہے. جب آپ جلاتے ہیں وہی سولر انرجی جو ہے وہ ریلیز ہو جاتی ہے. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ کی خلاقی اور صناعی وہ شارٹ کٹ بھی ہے. اگر واقعی ہر یہ درخت کو رگڑنے سے آگ نکل آئے تو یہ شارٹیسٹ کٹ ہے, لیکن یہ جو بھی کچھ ہم دیکھتے ہیں کہ لکڑی کو جلا کر جو ہم آگ نکال لیتے ہیں, تو یہ بھی تو در حقیقت وہی ہے عقل کہ الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون, تو اس سے تو تم آگ روشن کرتے ہو, جلاتے ہو. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر ان یخلق مثلہم, تو بھلا وہ ہستی جس نے آسمانوں کو پیدا کیا زمین کو پیدا کیا اب اس پر قادر نہ ہوگا کہ ان جیسی مخلوق پھر پیدا کر دے. یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ بات قرآن مجید کے متعدد مقامات سے واضح ہو جائے گی کہ جو جسم ہمیں دیے جائیں گے باس بعد الموت کے بعد, بین ہی یہ جسم نہیں ہوگا, اس جیسا جسم ہوگا. بین ہی یہ جسم تو اس دنیا میں بھی نہیں رہتا. میرا یہ جسم وہ نہیں ہے جو 10 سال پہلے تھا, ہر وقت خون کے خلیات جو ہیں وہ مر رہے ہیں اور پیدا ہو رہے ہیں, مر رہے ہیں اور پیدا ہو رہے ہیں. وہ تو جو مر گئے تو گئے, وہ کہاں ہے اب. اس طریقے سے یہ کھال جو ہے اوپر سے یہ جھڑتی جا رہی, جھڑتی جا رہی, نہیں پیدا ہوتی جا رہی. تو جسم کے اندر تو مسلسل موت کا جو عمل ہے وہ جاری ہے, بڑھاپا ہے وہ جو آ گیا ہے, کبھی جوانی میں کوئی اور کیفیت تھی. تو یہ جسم تو ہر روز تبدیل ہو رہا ہے. اس جیسا جسم ملے گا, اگرچہ اس کے خواص بھی کچھ مختلف ہوں گے, کہ اس کی کھال جیسے ہی جلے گی پھر دوبارہ ٹھیک ہو جائے گی بغیر اس کے کوئی میڈیکل ٹریٹمنٹ اس کا ہو, تاکہ وہ جلن جو ہے اس کو ہوتی رہے, جس کے ہاتھ پاؤں پھر بولیں گے. لیکن یہ کہ ہوں گے ایسے ہی جسم. ان یخلق مثلہم, مثلہم کے لفظ کو نوٹ کیجئے گا, بلا کیوں نہیں, وہو الخلاق العلیم, اور وہ تو ہے بہت تخلیق فرمانے والا اور جاننے والا. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, اس کے امر کی شان تو یہ ہے. خلق میں تو پھر بھی وقت لگاتا ہے وہ اپنی سنت کے تحت, اس کے امر کی شان تو یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کسی شے کے لیے ہو جا وہ ہو جاتی ہے چشم زدن میں. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون, تو پاک ہے وہ ہستی کہ جس کے ہاتھ میں ہے اختیار کل بادشاہی ہر شے کی, ملکوت ملک بادشاہ حکومت ہر چیز کی اس کے ہاتھ میں ہے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تمہیں لوٹا دیا جائے گا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.